رسول پر جلوہ فرما علماء اکرام، سادات اکرام اور بزرگان دین اور میرے پیارے پیارے میٹھے سنی جنتی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ الحمدللہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، کروڑوں احسان ہے کہ ہم لوگ آج اس محفل میں تشریف لائیں۔ تو وقت کو ضائع نہ کرتے ہوئے سب سے پہلے محبت و عقیدت کے ساتھ درود پاک نذرانہ پیش فرمائیں۔ اس میں ڈیلے دیں، مانیٹر میں کھول۔ تو چلیے انشاءاللہ باواز بلند درود پاک نذرانہ پیش فرمائیں۔ کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا انشاءاللہ۔ جتنے بھی لوگ اس مجلس میں موجود ہیں، سب لوگ آقا دو جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ حدیث درود پاک نذرانہ پیش فرمائیں گے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علی حبیب اللہ، پڑھی صلی اللہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ جینے دیکھنا، مرنے کی طرف دیکھ، جینے کی طرف دیکھنا، مرنے کی طرف دیکھ۔ جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دیکھ، جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے، تو کیا بات، کیا بات مدینے کی، ارے ساری دنیا خیرات مدینے کی۔ پڑھی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ آپ لوگ چیئر لے کے ایک اسٹیپ آگے آ جائیں، ایک اسٹیپ، ایک اسٹیپ، وہ چیئر خالی وہ فل کر دیجیے، رسول اللہ کے مجلس ہے، کوئی بھی جگہ خالی نہیں رکھیں گے، قریب آئیں، قریب آئیں، قریب آئیں۔ ہاں، جو بیک سائڈ بیٹھے ہیں یہاں پہ چیئر خالی ہے ماشاء اللہ، رسول اللہ کے مجلس ہے، کوئی بھی دور نہیں بیٹھے گا۔ جو لوگ بھی سائڈ یہاں پہ وہاں پہ بیٹھے ہیں، سب کھڑے ہیں، وہ محفل میں آ کے بیٹھیں گے انشاءاللہ۔ یہ رسول اللہ کی مجلس ہے، سب رسول اللہ کی مجلس میں بیٹھیں، کوئی روڈ پہ یا دور کہیں نہیں کھڑے۔ یہ مجلس آپ کے لیے سجایا گیا ہے ماشاء اللہ، تو آپ نہیں بیٹھیں گے تو اور کون بیٹھے گا؟ اردو سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ اردو سمجھتے ہیں؟ کون کون سمجھتا ہے اردو؟ ہاتھ اٹھائیں گے، سمجھتے ہیں نا ماشاء اللہ، الحمد للہ۔ چلو اچھی بات ہے، مجھے زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، تو ماشاء اللہ سمجھدار ہے، ماشاء اللہ سمجھدار کو اشارہ کافی کہتے ہیں، ماشاء اللہ سب اپنے ہی بیٹھے ہیں۔ اللہ سلامت رکھے، اللہ ہم لوگوں کو سلامت رکھے۔ چلیے ان شاء اللہ حمد باری تعالیٰ سے شروع کرنا چاہوں گا، ایک بہت ہی بہترین نیا کلام ہے، اسی سے شروع کروں گا۔ بس ایک ہی کنڈیشن رہے گا میرا کہ جب تک آپ لوگ بیٹھیں گے میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے، پڑھیں گے نا ان شاء اللہ، پڑھیں گے نا، کون کون پڑھے گا تھوڑا ہاتھ اٹھائیں گے،
پڑھیں گے نا انشاءاللہ، بولے انشاءاللہ، نہیں اور باوازی بلند، اور باوازی بلند، ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے، ایسے مل کے پڑھیں تو بودی لگتا ہے۔ تیرے صدقے میں آقا بھی دینوں کو دین ملا، بھی دینوں کو کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ بولو، حسبی ربی جل کہنا ہے،
सुभान अल्लाह। जब भी नाद एंड होता है ना, आपको क्या कहना है? सुभान अल्लाह, सुभान। मैं चलिए, मैं इंशाल्लाह एक कलाम पढ़ता हूँ, इसके बाद देखता हूँ कि मैं आप लोग मेरे साथ, आपको ये याद रहेगा कि याद रहेगा इंशाल्लाह। अभी आप जबान से पढ़ रहे थे, है ना, अभी आप जबान से पढ़ रहे थे इंशाल्लाह। अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में झूमते हुए अपने दोनों हाथों को बुलंद करके मेरे साथ पढ़ेंगे, है ना। अभी जबान से पढ़ रहे थे, अभी इंशाल्लाह अपने हाथों को बुलंद करते हुए मेरे साथ मिलके पढ़ेंगे। आइए, बहुत ही प्यारा आमद के हवाले से मिलके पढ़ें, बहुत ही लुत्फ है। मरहबा या मुस्तफा, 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 बोलो मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा। नसीब चमके फरिश्तों की, नसीब चमके फरिश्तों की, उशम से तशरी सरकार की आमद, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, मरहबा। हाथ उठा कर बोलो मरहबा, उठा कर बोलो सलामत रखे, सलामत रखे, कोई भी खामोश नहीं रहेगा। अल्लाह ताला ने जिसको भी दोनों हाथ दिए हैं वो अपने अपने दोनों हाथों को बुलंद करते हुए मेरे साथ पड़ेगा। सरकार की आमद, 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 सलामत रखे, तो दोनों हाथों को बुलंद करके, सरकार की आमद, आमद, दिलदार की आमद, आमद, आका की आमद, आमद, दाता की आमद, आमद, हुजूर की आमद, आमद। मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा, सरकार की आमद, मरहबा दिलदार की आमद। और जोर से बोलो, और जोर से बोलो, मरहबा, शर्माना छोड़ो, मरहबा आका की आमद, मरहबा, मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा। नसीब चमके फरिश्तों की, उशम से तशरीफ फैला रहे मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या
تو خوشیاں منا رہے ہیں. مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, دلدار کی آمد. ور آو ہاتھ اٹھا کر بولو, ہاتھ اٹھا کر بولو, شرمانا چھوڑو, شرمانا چھوڑو, اور زور سے بولو, اور زور سے بولو, آقا کی آمد. مرحبا, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ. زمانے بھر کا قائدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا کھانا. زمانے بھر کا قائدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا کھانا, جس کا کھانا اسی کا کھانا. کی نعمتی سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, زور سے بولو مرحبا, اور زور سے بولا, شرمانا چھوڑو, شرمانا چھوڑو, اور زور سے بولو, آقا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا, حضور کی آمد مرحبا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, تو ابھی تک ماشاءاللہ بہت ہی اچھی طریقے سے پڑھ رہے ہیں. ایسے آخر تک پڑھیں گے نا, بیٹری فل رہے گا نا آپ لوگوں کا. ابھی ماشاءاللہ 100% ہے, نیچے ڈیکریز تو نہیں ہوگا نا, نہیں ہوگا نا, نہیں ہوگا نا. تو آئیے ایک اور کلام پیش کرتا ہوں. اس سے پہلے میں ایک سوال پوچھنا, میں ہر محفل میں یہ سوال پوچھتا ہوں, میں جہاں جہاں بھی جاتا ہوں اس محفل میں یہ سوال ضرور پوچھتا ہوں. اس مجلس میں مدینہ کس کس کو جانا, تھوڑا ہاتھ اٹھائیں گے, مدینے کس کو جانا ہے, جانا ہے نا, اللہ اس محفل کے برکت سے ہمیں جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی مدینے کی حاضری عطا فرما, جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی مدینے کی حاضری عطا فرما. ماشاء اللہ, ماشاء اللہ, ماشاء اللہ, سب لوگ آئے ہیں اس مجلس میں, نیت کریں, نیت کریں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں نعت پڑھ رہا ہوں. اچھا مدینے جانے کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے, نہیں نا, نہیں نا, پیسوں کی ضرورت نہیں ہے. اخلاص کے ساتھ انشاءاللہ اس محفل میں دعا کریں, نیت کریں, ضرور مدینے جائیں گے انشاءاللہ. آئیے کلام پیش کریں گے, بہت ہی پیارا کلام ہے, مل کے پڑھیں تو بہت ہی لطف آئے گا. بولو مدینہ مدینہ مدینہ, بولو مدینہ مدینہ مدینہ, بولو مدینہ مدینہ مدینہ, میرا تو دونوں ہاتھوں بلند کر کے بولو مدینہ, بولو مدینہ مدینہ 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 مدینہ, بولو مدینہ.
چلو مدینہ بولو مدینہ سرکار کی آمد کردار کی آمد سب مل کر بولو اونچا بولو زور سے بولو اور زور سے بولو اور اونچا بولو اونچا بولو اور زور سے بولو نہ چھوڑو سب لوگ مل کے دیں گے انشاءاللہ نعرہ رسالت تو کہنا ہے یا رسول اللہ میں نعرہ رسالت کہوں گا رسول اللہ کا نام لے رہے ہیں بس دونوں ہاتھوں بلند کر کے دیں فرش سے لے کے لاس تک نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت رسول اللہ
حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ سیل کر دیا جائے گا اور کیا بات کرنے لگتا ہے نا ہاتھ بات کرنے لگتا ہے تو اگر ہم رسول اللہ کی مجلس میں رسول اللہ کے نام پہ ہاتھ اٹھا رہے ہیں تو کل یہی ہاتھ محشر میں اللہ کے آگے گواہی دے گا کہ یا اللہ میں نے رسول اللہ کی مجلس میں رسول اللہ کے نام پہ ہاتھ اٹھایا It's not just an exercise. ہم لوگ آخرت کے لیے آئے ہیں تو کوئی بھی شرمائے گا نہیں میں اس لیے آپ کو فورس نہیں کر رہا ہوں اگر میرے کو نعت پڑھنا ہو تو میں گھر پہ بیٹھ کے نعت پڑھتا میں آیا ہوں آپ لوگوں کے لیے تو سب لوگ مل کے پڑھیں گے دونوں ہاتھوں بلند کر کے نعرہ لگاؤں گا مل کے پڑھیں گے نعرہ رسالت ایسی دونوں ہاتھوں بلند کر کے اس نعت کو پڑھیں گے حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ رسول اللہ سب سے نبی
رسول اللہ حبیبی یا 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 رسول اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میں کہوں گا محمود رسول اللہ آپ کو کہنا ہے یا حبیب اللہ کیا کہیں گے محمود رسول اللہ یا رسول اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ کو کہنا ہے یا حبیب اللہ کیا کہنا ہے یا حبیب اللہ دونوں ہاتھوں بلند کر کے محمود رسول اللہ حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ بولو سرکار کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد مرحبا سب مل کر بولو اور اونچا بولو اور اونچا بولو کی آمد مرحبا محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ یا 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 اللہ رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب
اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ بولو یا سرکار کی آمد دلدار کی آمد سب مل کر بولو اور اونچا بولو حضور کی آمد اور نور کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ یا ربنا علاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض لي أنت هادي وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام You convey the noble message from this light throughout your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Nabi, Salam. آخری کلام مجھے ملیالم میں تو آتا نہیں بس ایک ہی نعت مجھے معلوم ہے تو انشاءاللہ ان لوگوں نے میرے خیال سے یوٹیوب میں کچھ سنا ہوگا تو بس مجھے وہی آتا ہے مگر ایک کنڈیشن ہے میں پڑھوں گا تو آپ سب لوگ میرے ساتھ پڑھیں گے پڑھیں گے تبھی میں پڑھوں گا پڑھیں گے نا پڑھیں گے نا میں نے آپ کو یاد ہے میں نے آپ سے ایک سوال کیا تھا مدینے کون کون جانا ہے تو سب لوگوں نے ہاتھ اٹھایا تھا نا تو جن جن لوگوں کو مدینے جانا ہے وہ سب میرے ساتھ انشاءاللہ اس کلام کو مل کے پڑھیں گے خیر الورا طه خیر حبیب یا
خیر الورا طه خیر حبیب یا ایوان ننیم چاری تیرون بیئے ایمان سپوئے دون ہاتھوں بلند کر کے خیر الورا جائز مراد اس کو پوری فرمائیں اور ہم تمام لوگوں کی جائز مراد حاصل فرمائیں اور جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی ہمیں مدینے کی حاضری عطا فرمائیں، ہمارے والدین کی عمر میں برکت عطا فرمائیں، ہمارے والدین کی عمر میں برکت عطا فرمائیں، ہمارے والدین کی عمر میں برکت عطا فرمائیں۔ السلام علیکم۔